کلام مقدس میں سے ہمارے لیے آج کی تلاوت، یشوع بن سراغ، اس کا 48 باب اور اس کی 1 سے 14۔ تب الیاس مابوس ہوا، جو آتش کی مانند نبی تھا اور جس کا کلام بھٹی کی طرح جلتا تھا۔ وہ ان پر قحط لایا اور اپنی غیرت سے اس نے ان کے گروہ کو کم کیا۔ اس نے خداوند کے حکم سے آسمان کو بند کر دیا اور 3 وہاں سے آگ نازل کرائی۔ اے الیاس، تیرے موجزوں کے باعث تیرا جلال کیا ہی عظیم ہے، اور کس کا فخر تیرے فخر کی مانند ہے۔ تو نے حق تعالیٰ کے ارشاد سے موت اور عالم افسل سے مردے کو اٹھایا، اور بادشاہوں کو ہلاکت میں اور معززین کو ان کے پلنگ سے گرایا۔ تو نے بادشاہوں کو سزا دینے کے لیے مسا کیا اور انبیاء کو اپنا جانشین بنایا، اور تو آگ کے بگولے میں آتشی گھوڑوں کی گاڑی پر اوپر اٹھایا گیا۔ تو نوشتے کے مطابق مقررہ وقت کے لیے آمادہ ہے، تاکہ خداوند کے غضب کو تھامے اور باپ کا دل بیٹے کی طرف مائل کرے اور یعقوب کے قبائل کو بحال کرے۔ مبارک ہے جو تجھے دیکھ کر مرتا ہے، اور مبارک ہے تو اس لیے کہ تو زندہ باقی رہتا ہے۔ اور الیاس بگولے میں غائب ہو گیا، اور الیسا اس کی روح سے معمور ہوا، اور نہ وہ اپنے ایام میں صاحب حکومت کے خوف سے کانپا، اور نہ کوئی اس پر غالب آیا، اور اس کے لیے کوئی امر تعجب انگیز نہ تھا، اور موت کی نیند میں اس کے جسم نے نبوت کی۔ خداوند کے پاک کلام کا پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو۔